नज़्म नंबर 10 रुबायात, जिसमें नंबर 2 है यास यगाना चंगेज़ी की रुबाई। यहाँ पर उनका जान पहचान दिया गया है, तारुफ दिया गया है शायर का। यास यगाना चंगेज़ी का नाम मिर्ज़ा वाजिद हुसैन था। वो 17 अक्टूबर सन 1883 को पटना बिहार में पैदा हुए। इनका तखल्लुस यास था, बाद में यगाना हो गया। आज हम 10वीं जमात की रुबाइयात, जिसमें नंबर 2 है यास यगाना चंगेज़ी की रुबाई देखने जा रहे हैं। यहाँ पर यास यगाना चंगेज़ी, इनका पहले तखल्लुस था यास और बाद में हो गया यगाना हो गया। इनके एक कलाम में एक ख़ास तरह की इनफरादियत का रंग हावी है। बोलचाल के ऐसे अल्फाज भी जो अदबी ज़ुबान का हिस्सा नहीं होते हैं, मायने में तेज़ी और तुंदी लाने के लिए यास यगाना इन्हें इस्तेमाल करते थे। इनके कलाम के मजमूए आयत वजदानी और गंजनिया के नाम से शाये हुए हैं। यास यगाना चंगेज़ी का इंतकाल 4 फरवरी सन 1956 को लखनऊ में हुआ। तो देखिए, आज हम जो रुबाई देखने जा रहे हैं वो यास यगाना चंगेज़ी की रुबाई है। इसी के साथ यहाँ उनका तारुफ दिया गया था अरब। आए देखते हैं उनकी रुबाई। मर्दाने खुदा किसके आगे ना झुके, दिल शोले गम से फूक रहा था फूके। ज़्यादा अपना है और इरादा अपना, धारा क्या पत्थरों पहाड़ों से रुके। देखिए, आज हम जो इनकी रुबाई देखने जा रहे हैं, जिसमें मर्दाने खुदा किसी के आगे ना झुके, दिल शोले गम से फूक रहा था फूके। ज़्यादा अपना है और इरादा अपना, धारा क्या पत्थरों पहाड़ों से रुके। देखिए, इस रुबाई में शायर अपने मखसूस तेवर और अंदाज से बयान कर रहा है। अपनी शनाख्त और अपनी इनफरादियत के बारे में कहता है। वह कहता है, जो खुदा के ख़ास बंदे होते हैं वो राहे हक़ पर चलते हैं और रास्ते में आने वाली मुश्किलात और रुकावटों से समझौता नहीं करते। इनके सामने चाहे जो हो जाए वो इन मुश्किलों का डटकर मुकाबला करते हैं। इसी तरह अगरचे इनका दिल शोले गम से झुलस रहा हो, मगर वो इनकी परवाह नहीं होती, ना ही वो अपना रास्ता चलते हुए पीछे हटते हैं। ना तो वो अपने इरादों को बदलते हैं, बल्कि अपने मजबूत इरादों से वो अपनी मंजिल को पा लेते हैं। इनकी यही एक सोच होती है कि वो धारा ही क्या जो पत्थरों और पहाड़ों से रुके। अगर वो धारा है तो इसमें इतना जोश होना चाहिए कि वो अपने बहाव से अपने सामने आने वाली हर बड़ी सी बड़ी अड़चन या मुश्किल का सामना करे, डट कर करे और वो उसमें से रास्ता निकाल कर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाए। इस रुबाई में शायर ने यही कहा है कि अपने अंदाज से वो इसमें अपनी शनाख्त और अपनी इनफरादियत को क़ायम रखते हुए उसके बारे में बताते हैं कि हमें जो अल्लाह के ख़ास बंदे होते हैं वो राह हक़ पर चलते हुए किसी तरह से कतराते नहीं। अपने मंजिल मकसूद को पाने के लिए वो हर रास्ता ढूंढ निकालते हैं। साथ ही वो इसी तरह ये कहते हैं कि वो धारा ही क्या जो पत्थरों और पहाड़ों से रुके। इसीलिए यहाँ पर वो कह रहे हैं कि वो धारा ही क्या जो पत्थरों पहाड़ों से रुके, यानी कि धारा क्या होती है, अगर वो धारा है तो क्या होगा, उसमें इतना जोश व खरोश होगा कि वो अपने बहाव से अपने सामने आने वाली हर एक मुश्किल को अपने अपने मुकाबिल में आने वाली बड़ी से बड़ी अड़चन को भी वो क्या कर देगी, नेस्तो नाबूद कर देगी, खाक में मिला देगी और इस तरह से वो अपने आने वाली तमाम मुश्किलात को अपने साथ बहा कर ले जाएगी। अब इसमें अगली रुबाई दी गई है, रुबाई नंबर 3, जो शाद आरफी की रुबाई है। यहाँ शायर का तारुफ दिया गया है। शाद आरफी का असल नाम अहमद अली ख़ान था। वो सन 1900 में पैदा हुए। इनका वतन रामपुर था। इनकी नज़मों का पहला मजमुआ समाज सन 1946 में शाया हुआ। इनकी गज़लों और नज़मों में तंज़ मज़ा, वाक़ात रंग और अफ़सानवी कैफियत का इम्तिज़ाज मिलता है और शायरी में मज़ाहमत का उनसर नुमायाँ है। इनके मजमूए शौक़ तहरीर और सफ़ीने चाहिए जदीद शायरी के नुमाइंदा मजमूओं में से शुमार किए जाते हैं। शाफ़ी का इंतकाल 8 फरवरी सन 1964 को रामपुर में हुआ। आज हम जो गज़ल देखने जा रहे हैं, रुबाई देखने जा रहे हैं, वो रुबाई नंबर 3 है,
جس کے شاعر ہیں شاد عارفی کی ربائی دیکھ رہے ہیں ہم، اور ہم نے یہاں پر دیکھا ہے کہ شاد عارفی کا اصل نام احمد علی خان تھا۔ آئے دیکھتے ہیں ان کی ربائی۔ نفس جب عشرتوں میں کھو جاتا ہے، آدمی سستگام ہو جاتا ہے، صحیح منزل طلب کو جاری رکھیے، نہ ہلائیے تو پاؤں سو جاتا ہے۔ اس ربائی میں دیکھیے شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ عشرتوں میں کھو جاتا ہے سے مراد یہاں پر عیش و آرام ہے۔ یہاں پر شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں پر اس ربائی میں شاعر یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ انسانی فطرت یہ ہوتی ہے کہ جب اسے عیش و آرام ملتا ہے تو وہ عمل کرنا یعنی حرکت کرنا یا پھر اپنے کام کو وہ سست روی سے اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کا نفس عشرت و شادمانی میں کھو جاتا ہے۔ اس کی جو تیز ترار رفتار ہوتی ہے وہ کہیں سے کہیں تھوڑی نہ تھوڑی کہیں رک سی جاتی ہے اور وہ سست اور کاہل بن کر رہ جاتا ہے۔ انسان کو جدوجہد اور مسلسل کوشش کرنا اور اس لیے ضروری ہے کہ کوئی نہ کوئی چیز اسے چاہیے ہوتی ہے، اور وہ کوئی نہ کوئی چیز پانے کے لیے وہ مسلسل جدوجہد کرتا رہتا ہے۔ لیکن جب اس کی منزل صحیح یعنی کہ آسان ہو جاتی ہے اور جب وہ منزل طلب ہی نہ رہ جائے، جب طلب منزل ہی نہ رہ جائے تو انسان کیا ہوتا ہے؟ بے عملی کا شکار ہوتا ہے، یعنی اسے کسی طرح کے کوئی عمل یا کام کرنے کی یا کوئی ایسا کام کرنے کی اس میں کوئی تیزی نہیں ہوتی۔ اسی لیے اس میں شاعر نے اس ربائی میں حرکت و عمل کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے، اور ساتھ ہی وہ اس بارے میں یہاں پر اپنی ربائی سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انسان عیش و عشرت میں پڑھ کر اپنی منزل سے غافل نہ ہو جائے، بلکہ ہمیشہ حرکت و عمل کرتا رہے، مسلسل کوشش کرتے رہے، عمل صحیح کرے اور اپنی طلب منزل کو پانے کی جدوجہد کرے، کوشش کرے اور اپنے اندر ایک تیز گامی پیدا کرے، ایک تیز رفتاری پیدا کرے، نہ کہ سست و کاہل ہو جائے۔ آئیے ہم اگلی ربائی دیکھتے ہیں جو جمیل مظہری کی ہے۔ جمیل مظہری کی آخری ربائی نمبر 4 ہم دیکھ رہے ہیں۔ جمیل مظہری کا اصل نام کاظم علی تھا۔ وہ 2 ستمبر سن 1904 کو پٹنہ بہار میں پیدا ہوئے۔ پٹنہ میں ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے کلکتہ یونیورسٹی سے فارسی میں ایم.اے کا امتحان پاس کیا۔ انہوں نے صحافت کے شعبے میں خدمات انجام دی اور فلمی دنیا سے بھی وابستہ رہے۔ 23 جولائی سن 1980 کو بھکن پور یعنی مظفر پور میں ان کا انتقال ہوا۔ نقش جمیل، فکر جمیل، آب و سراب اور عکس جمیل ان کے شعری مجموعے ہیں۔ تو دیکھیے یہاں پر ان کی ربائی دی گئی ہے۔ اے ہم نفسوں سوز جگر دیتے جاؤ، پروانوں کو رقص شرر دیتے جاؤ، تم آ کے شبستہ میں سحر کیا دو گے، ہاں یہ کہ تمنائے سحر دیتے جاؤ۔ دیکھیے شاعر اس ربائی میں اپنے ہم نفسوں یعنی اپنے دوستوں سے اس بات کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک نئی صبح ہوگی اور زندگی کے ایک نئے نغمے و آہنگ کے ساتھ جلوہ گر ہوگی۔ وہ اپنے دوستوں سے کہتا ہے کہ اے ہم نفسوں یعنی اے میرے دوستوں، جانے سے پہلے لوگوں کے دلوں میں ایک جوش عمل بھر دو، انہیں ایک سوز جگر عطا کرو۔ شعلوں کے ناچ میں جیسی ہیجانی کیفیت ہوتی ہے وہی کیفیت پروانوں کو دو۔ اگر تم شبستانوں کو سحر بھی نہ دے سکے تو اتنا ضرور کر سکتے ہو کہ ان کے دلوں میں تمنائے سحر پیدا کرو۔ اگر تمنائے سحر جاگے گی تو وہ صبح ضرور آئے گی اور تمام تاریکیاں جو ہے چھٹ جائے گی، اور لوگ ایک بہتر اور روشن مستقبل کی تمنا کو دل میں لیے صبح نو کی تلاش میں نکل پڑیں گے، اور یہاں پر ایک ایسی صبح نمودار ہوگی اور ایک ایسا نیا مستقبل، روشن مستقبل یہاں ہمیں ملے گا۔ اسی لیے وہ اپنے ہم نفسوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں کے دلوں میں ایک جوش ولولہ بھر دو، انہیں عمل کرنے کے لیے تیار کرو، آراستہ و پیراستہ کرو، تاکہ وہ اپنے ایک نئے اور روشن مستقبل کی طرف بڑھے اور تاریکیاں جو ہے یعنی اندھیرا جو ہے وہ چھٹ جائے اور ایک ایسی صبح نمودار ہو، ایک نئی صبح کا آغاز ہو، یعنی مراد ایسا
کہ وہاں پر لوگوں کے جو بھی مشکلیں ہیں وہ دور ہو جائے، وہ عمل کرنے کے گامزن ہو جائیں، اپنے مشکلاتوں کو دور کرے، ان کے اندر ایک جوش، ایک ولولہ پیدا ہو جائے، اور وہ اپنی اس ربائی میں اپنے ہم نفسوں، اپنے دوستوں سے یہی بات کہہ رہے ہیں۔ تو دیکھیں یہاں پر چاروں بھی رباعیات مکمل ہوئے۔ یہاں پر معنی و اشارت دیے گئے ہیں: عقبہ یعنی آخرت، عاقبت، سر انجام کرنا، انتظام کرنا، مردان خدا یعنی خدا کے خاص بندے، پھکنا یعنی جلنا، جھلسنا، زیادہ، راستہ، نفس، وجود، جان، ذات، عشرت، شادمانی، خوشی، سستگام، سست رفتار، پاؤں سو جانا یعنی پاؤں سن ہو جانا، مراد بے حرکت ہو جانا، نفس، سانس، دم، رقص شرر، شعلوں کا ناچ، اور شبستہ یعنی خواب گاہ، سونے کا کمرہ۔ تو آج ہم نے یہاں پر تینوں رباعی مکمل کرے ہیں، اور ہم اپنے اگلے ویڈیو میں ان تینوں رباعی کے سوال و جواب مکمل کریں گے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں۔